8वां बाब। खुदावंद बुत परस्ती पर इसराइल की मजम्मत करता है। तुरही अपने मुंह से लगा, वो उकाब की तरह खुदावंद के घर पर टूट पड़ा है, क्योंकि उन्होंने मेरे अहद से तजावुज किया और मेरी शरीयत के खिलाफ चले। वो मुझे यूं पुकारते हैं कि ऐ हमारे खुदा, हम बनी इसराइल तुझे पहचानते हैं। इसराइल ने भलाई को तर्क कर दिया, दुश्मन उसका पीछा करेंगे। उन्होंने बादशाह मुकर्रर किए, पर मेरी तरफ से नहीं। उन्होंने उमरा को ठहराया है और मैंने उनको ना जाना। उन्होंने अपने सोने चांदी से बुत बनाए ताकि नीज तो नाबूद हो। ऐ सामरिया, तेरा बछड़ा मरदूद है, मेरा कहर उन पर भड़का है। वो कब तक गुनाह से पाक न होंगे, क्योंकि ये भी इसराइल ही की करतूत है। कारीगर ने उसको बनाया है, वो खुदा नहीं। सामरिया का बछड़ा यकीनन टुकड़े टुकड़े किया जाएगा। बेशक उन्होंने हवा बोई, वो गर्दबाद काटेंगे। न उसमें डंठल निकलेगा, न उसकी बालों से गल्ला पैदा होगा, और अगर पैदा हो भी तो अजनबी उसे चट कर जाएंगे। इसराइल निगला गया, अब वो कौमों के दरमियान नापसंदीदा बर्तन की मानिंद होंगे, क्योंकि वो तन्हा गोरखर की मानिंद असूर को चले गए हैं। इफ्राइम ने उजरत पर यार बुलाई, अगरचे उन्होंने कौमों को उजरत दी है, तो भी अब मैं उनको जमा करूंगा, और वो बादशाह उमरा के बोझ से गमगीन होंगे। चूंकि इफ्राइम ने गुनहगारी के लिए बहुत सी कुर्बानगाहें बनाई, इसलिए वो कुर्बानगाहें उसकी गुनहगारी का बाइस हुई। अगरचे मैंने अपनी शरीयत के अहकाम को उनके लिए हजारहा बार लिखा, पर वो उनको अजनबी ख्याल करते हैं। वो मेरे हदियों की कुर्बानियों के लिए गोश्त गुजरानते और खाते हैं, लेकिन खुदावंद उनको कबूल नहीं करता। अब वो उनकी बदकिरदारी को याद करेगा और उनको उनके गुनाहों की सजा देगा। वो मिस्र को वापस जाएंगे। इसराइल ने अपने खालिक को फरामोश करके बुत खाने बनाए हैं, और यहूदा ने बहुत से हसीन शहर तामीर किए हैं, लेकिन मैं उसके शहरों पर आग भेजूंगा और वो उनके कसरों को भस्म कर देगी। नवा बाब। होसिया इसराइल के लिए सजा का ऐलान करता है। आए इसराइल, दूसरी कौमों की तरह खुशी और शादमानी न कर, क्योंकि तूने अपने खुदा से बेवफाई की है। तूने हर एक खिलेहान में उजरत तलाश की है। खिलेहान और मै के हौज उनकी परवरिश के लिए काफी न होंगे, और नई मै कफायत न करेगी। वो खुदावन के मुल्क में न बसेंगे, बल्कि इफ्राइम मिस्र को वापस जाएगा, और वो असूर में नापाक चीजें खाएंगे। वो मै को खुदावन के लिए ना तपाएंगे, और वो उसके मकबूल ना होंगे। उनकी कुर्बानियां उनके लिए नोहा गरों की रोटी की मानिंद होंगी। उनको खाने वाले नापाक होंगे, क्योंकि उनकी रोटियां उन्हीं की भूख के लिए होंगी, और खुदावन के घर में दाखिल ना होंगी। मजमाए मुकद्दस के रोज और खुदावन की ईद के रोज क्या करोगे? क्योंकि वो तबाही के खौफ से चले गए, लेकिन मिस्र उनको समेटेगा। मोफ उनको दफन करेगा। उनकी चांदी के अच्छे खजानों पर बिच्छू बूटी काबिज होगी। उनके खैमों में कांटे उगेंगे। सजा के दिन आ गए, जजा का वक्त आ पहुंचा। इसराइल को मालूम हो जाएगा कि उसकी बदकिरदारी की कसरत और अदावत की ज्यादती के बायस नबी बेवकूफ है, रूहानी आदमी दीवाना है। इफ्राइम मेरे खुदा की तरफ से निगहबान है। नबी अपनी तमाम राहों में चिड़ी मार का जाल है। वो अपने खुदा के घर में अदावत है। उन्होंने अपने आप को नहायत खराब किया, जैसा जिबा के अय्याम में हुआ था। वो उनकी बदकिरदारी को याद करेगा और उनके गुनाहों की सजा देगा। इसराइल का गुनाह और उसके नताइज। मैंने इसराइल को बियाबानी अंगूरों की मानिंद पाया। तुम्हारे बाप दादा को इंजीर के पहले पके फल की मानिंद देखा, जो दरख्त के पहले मौसम में लगा हो। लेकिन वो बालफगूर के पास गए और अपने आप को
اس باعث رسوائی کے لیے مخصوص کیا اور اپنے اس محبوب کی مانند مکروہ ہوئے۔ اہل افرایم کی شوکت پرندے کی مانند اڑ جائے گی، ولادت و حاملہ کا وجود ان میں نہ ہوگا، اور قرار حمل موقوف ہو جائے گا۔ اگرچہ وہ اپنے بچوں کو پالیں تو بھی میں ان کو چھین لوں گا، تاکہ کوئی آدمی باقی نہ رہے، کیونکہ جب میں بھی ان سے دور ہو جاؤں تو ان کی حالت قابل افسوس ہوگی۔ افرایم کو میں دیکھتا ہوں کہ وہ سور کی طرح نفیس جگہ میں لگایا گیا، لیکن افرایم اپنے بچوں کو قاتل کے سامنے لے جائے گا۔ اے خداوند، ان کو دے، تو ان کو کیا دے گا؟ ان کو اسقاط حمل اور خشک پستان دے۔ اسرائیل پر خداوند کا غضب۔ ان کی ساری شرارت جلجال میں ہے، ہاں وہاں میں نے ان سے نفرت کی۔ ان کی بدعمالی کے سبب سے میں ان کو اپنے گھر سے نکال دوں گا اور پھر ان سے محبت نہ رکھوں گا۔ ان کے سب امراء باغی ہیں، بنی افرایم تباہ ہو گئے، ان کی جڑ سوکھ گئی، ان کے ہاں اولاد نہ ہوگی، اور اگر اولاد ہو بھی تو میں ان کے پیارے بچوں کو ہلاک کروں گا۔ نبی اسرائیل کی بابت بولتا ہے، میرا خدا ان کو رد کر دے گا، کیونکہ وہ اس کے شنوا نہیں ہوئے، اور وہ اقوام عالم میں آوارہ پھریں گے۔ 10واں باب۔ اسرائیل لہلہاتی تاک ہے جس میں پھل لگا، جس نے اپنے پھل کی کثرت کے مطابق بہت سی قربان گاہیں تعمیر کی، اور اپنی زمین کی خوبی کے مطابق اچھے اچھے ستون بنائے۔ ان کا دل دغاباز ہے، اب وہ مجرم ٹھہریں گے۔ وہ ان کے مذہبوں کو ڈھائے گا اور ان کے ستونوں کو توڑے گا۔ یقیناً اب وہ کہیں گے، ہمارا کوئی بادشاہ نہیں، کیونکہ جب ہم خداوند سے نہیں ڈرتے تو بادشاہ ہمارے لیے کیا کر سکتا ہے؟ ان کی باتیں باطل ہیں، وہ عہد و پیمان میں جھوٹی قسم کھاتے ہیں، اس لیے بلا ایسی پھوٹ نکلے گی جیسے کھیت کی ریگاریوں میں اندرائن۔ بیت اون کی بچیوں کے سبب سے سامریا کے باشندے خوف زدہ ہوں گے، کیونکہ وہاں کے لوگ اس پر ماتم کریں گے، اور وہاں کے کاہن بھی جو اس کی گزشتہ شوکت کے سبب سے شادمان تھے، اس کو بھی اسور میں لے جا کر اس مخالف بادشاہ کی نظر کریں گے۔ افرایم ندامت اٹھائے گا اور اسرائیل اپنی مشورت سے خجل ہوگا۔ سامریا کا بادشاہ کٹ گیا ہے، وہ پانی پر تیرتی شاخ کی مانند ہے، اور اون کے اونچے مقام جو اسرائیل کا گناہ ہے برباد کیے جائیں گے، اور ان کے مذہبوں پر کانٹے اور اونٹ کٹارے اگیں گے، اور وہ پہاڑوں سے کہیں گے ہم کو چھپا لو، اور ٹیلوں سے کہیں گے ہم پر آ گرو۔ خداوند اسرائیل پر غضب کا اعلان کرتا ہے۔ اے اسرائیل، تو جبا کے ایام سے گناہ کرتا آیا ہے، وہ وہیں ٹھہرے رہے تاکہ لڑائی جبا میں بد کرداروں کی نسل تک نہ پہنچے۔ میں جب چاہوں ان کو سزا دوں گا، اور جب میں ان کے 2 گناہوں کی سزا دوں گا تو لوگ ان پر ہجوم کریں گے۔ افرایم سدھائی ہوئی بچھیا ہے جو دونا پسند کرتی ہے، اور میں نے اس کی خوشنما گردن کو دریغ کیا، لیکن میں افرایم پر سوار بٹھاؤں گا، یہودا ہل چلائے گا اور یعقوب ڈھیلے توڑے گا۔ اپنے لیے صداقت سے تخم ریزی کرو، شفقت سے فصل کاٹو، اور اپنی افتادہ زمین میں ہل چلاؤ، کیونکہ اب موقع ہے کہ تم خداوند کے طالب ہو تاکہ وہ آئے اور راستی کو تم پر برسائے۔ تم نے شرارت کا ہل چلایا، بد کرداری کی فصل کاٹی اور جھوٹ کا پھل کھایا، کیونکہ تو نے اپنی روش میں اپنے بہادروں کے انبوہ پر تکیہ کیا۔ اس لیے تیرے لوگوں کے خلاف ہنگامہ برپا ہوگا، اور تیرے سب قلعے مسمار کیے جائیں گے، جس طرح شلمن نے لڑائی کے دن بیت اربیل کو مسمار کیا تھا، جبکہ ماں اپنے بچوں سمیت ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی۔ تمہاری بے نہایت شرارت کے سبب سے بیت ایل میں تمہارا یہی حال ہوگا۔ شاہ اسرائیل الل صباح
बिल्कुल फना हो जाएगा। 11वां बाब। गर्दनकश लोगों के लिए खुदा की मोहब्बत। जब इस्राएल अभी बच्चा ही था, मैंने उससे मोहब्बत रखी और अपने बेटे को मिस्र से बुलाया। उन्होंने जिस कदर उनको बुलाया, उसी कदर वो दूर होते गए। उन्होंने बालीम के लिए कुर्बानियां गुजरानी और तराशी हुई मूर्तों के लिए बखूर जलाया। मैंने बनी इफ्राइम को चलना सिखाया। मैंने उनको गोद में उठाया, लेकिन उन्होंने न जाना कि मैं ही ने उनको सेहत बख्शी। मैंने उनको इंसानी रिश्तों और मोहब्बत की डोरियों से खींचा। मैं उनके हक में उनकी गर्दन पर से जुआ उतारने वालों की मानिंद हुआ और मैंने उनके आगे खाना रखा। वो फिर मुल्के मिस्र में न जाएंगे, बल्कि असूर उनका बादशाह होगा, क्योंकि वो वापस आने से इनकार करते हैं। तलवार उनके शहरों पर आ पड़ेगी और उनके अड़बंगों को खा जाएगी, और ये उन्हीं की मशवरत का नतीजा होगा, क्योंकि मेरे लोग मुझसे बरगश्तगी पर आमादा हैं। बावजूद कि उन्होंने उनको बुलाया कि हक ताला की तरफ रजू लाएं, लेकिन किसी ने न चाहा कि उसकी तमजीद करे। ऐ इफ्राइम, मैं तुझसे क्यों कर दस्तबरदार हो जाऊं? ऐ इस्राएल, मैं तुझे क्यों कर तर्क करूं? मैं क्यों कर तुझे अदमा की मानिद करूं और ज़िबोइम की मानिद बनाऊं? मेरा दिल मुझ में पेच खाता है, मेरी शफकत मौजज़न है। मैं अपने कहर की शिद्दत के मुताबिक अमल नहीं करूंगा। मैं हरगिज इफ्राइम को हलाक न करूंगा, क्योंकि मैं इंसान नहीं, खुदा हूं, तेरे दरमियान सकूनत करने वाला कद्दूस। और मैं कहर के साथ नहीं आऊंगा। वो खुदावंद की पैरवी करेंगे जो शेर बब्बर की तरह गरजेगा, क्योंकि वो गरजेगा और उसके फर्जंद मगरिब की तरफ से कांपते हुए आएंगे। वो मिस्र से परिंदे की तरह और असूर के मुल्क से कबूतर की मानिंद कांपते हुए आएंगे, और मैं उनको उनके घरों में बसाऊंगा, खुदावंद फरमाता है। इसराइल और यहूदा पर सजा का हुक्म। इफ्राइम ने दरोह गोई से और इसराइल के घराने ने मक्कारी से मुझको घेरा है, लेकिन यहूदा अब तक खुदा के साथ, हां, उस कुद्दूस वफादार के साथ हुक्मरान है। 12वां बाब। इफ्राइम हवा चरता है, वो पूर्वी हवा के पीछे दौड़ता है। वो मतवातर झूठ पर झूठ बोलता और जुल्म करता है। वो असूरियों से अहदो पैमान करते और मिस्र को तेल भेजते हैं। खुदावन का यहूदा के साथ भी झगड़ा है और याकूब की रविश के मुताबिक उसको सजा देगा और उसके अमाल के मुवाफिक उसको जजा देगा। उसने रहम में अपने भाई की एड़ी पकड़ी और वो अपनी तवानाई के अय्याम में खुदा से कुश्ती लड़ा। हां, वो फरिश्ते से कुश्ती लड़ा और गालिब आया। उसने रोकर मुनाजात की, उसने उसे बैतेल में पाया और वहां वो हमसे हम कलाम हुआ, यानी खुदावन रब्बुल अफ़वाज यहोवा उसकी यादगार है। बस तू अपने खुदा की तरफ रजू ला, नेकी और रास्ती पर कायम और हमेशा अपने खुदा का उम्मीदवार रह। गजब के बारे में मजीद बयान। वो सौदागर है और दगा की तराजू उसके हाथ में है। वो जुल्म दोस्त है। इफ्राइम तो कहता है, मैं दौलतमंद हूं और मैंने बहुत समाल हासिल किया है। मेरी सारी कमाई में बदकिरदारी का गुनाह न पाएंगे। लेकिन मैं मुल्क मिस्र से खुदावन तेरा खुदा हूं। मैं फिर तुझको ईद मुकद्दस के अयाम के दस्तूर पर खैमों में बसाऊंगा। मैंने तो नबियों से कलाम किया और रोया पर रोया दिखाई और नबियों के वसीले से तशबीहात इस्तेमाल की। यकीनन जिल्लाद में बदकिरदारी है, वो बिल्कुल बतालत है। वो जिलजाल में बैल कुर्बान करते हैं। उनकी कुर्बान गाहें खेत की रिगारियों पर के तोदों की मानिंद हैं। और याकूब आराम की जमीन को भाग गया। हाँ, इसराइल बीवी की खातिर नौकर बना।
اس نے بیوی کی خاطر چوپانی کی۔ ایک نبی کے وسیلے سے خداوند اسرائیل کو مصر سے نکال لایا، اور نبی ہی کے وسیلے سے وہ محفوظ رہا۔ افرائیم نے بڑے سخت غضب انگیز کام کیے، اس لیے اس کا خون اسی کی گردن پر ہوگا، اور اس کا خداوند اس کی ملامت اسی کے سر پر لائے گا۔ 13واں باب، اسرائیل پر آخری غضب کا نزول۔ افرائیم کے کلام میں ہیبت تھی، وہ اسرائیل کے درمیان سرفراز کیا گیا، لیکن بال کے سبب سے گناہ گار ہو کر فنا ہو گیا، اور اب وہ گناہ پر گناہ کرتے ہیں۔ انہوں نے اپنے لیے چاندی کی ڈھالی ہوئی مورتیں بنائیں اور اپنی فہمید کے مطابق بت تیار کیے، جو سب کے سب کاریگروں کا کام ہے۔ وہ ان کی بابت کہتے ہیں، جو لوگ قربانی گزرانتے ہیں بچھڑوں کو چومیں، اس لیے وہ صبح کے بادل اور شبنم کی مانند جلد جاتے رہیں گے، اور بھوسی کی مانند جس کو بگولا کھلیہان پر سے اڑا لے جاتا ہے، اور اس دھوئیں کی مانند جو دودھ کش سے نکلتا ہے۔ لیکن میں ملک مصر ہی سے خداوند تیرا خدا ہوں، اور میرے سوا تو کسی معبود کو نہیں جانتا تھا، کیونکہ میرے سوا کوئی اور نجات دینے والا نہیں ہے۔ میں نے بیابان میں یعنی خشک زمین میں تیری خبر گیری کی۔ وہ اپنی چراگاہوں میں سیر ہوئے، اور سیر ہو کر ان کے دل میں گھمنڈ سمایا، اور مجھے بھول گئے۔ اس لیے میں ان کے لیے شیر ببر کی مانند ہوا، چیتے کی مانند راہ میں ان کی گھات میں بیٹھوں گا۔ میں اس ریچھنی کی مانند جس کے بچے چھن گئے ہوں ان سے دو چار ہوں گا، اور ان کے دل کا پردہ چاک کر کے شیر ببر کی طرح ان کو وہیں نگل جاؤں گا۔ دشتی درندے ان کو پھاڑ ڈالیں گے۔ اے اسرائیل، یہی تیری ہلاکت ہے کہ تو میرا یعنی اپنے مددگار کا مخالف بنا۔ اب تیرا بادشاہ کہاں ہے کہ تجھے تیرے سب شہروں میں بچائے؟ اور تیرے قاضی کہاں ہیں جن کی بابت تو کہتا تھا کہ مجھے بادشاہ اور عمرا عنایت کر؟ میں نے اپنے قہر میں تجھے بادشاہ دیا اور غضب سے اسے اٹھا لیا۔ افرائیم کی بد کرداری باندھ رکھی گئی اور اس کے گناہ ذخیرے میں جمع کیے گئے۔ وہ گویا درد ذہ میں مبتلا ہوگا، وہ بے دانش فرزند ہے۔ اب مناسب ہے کہ ولادت گاہ میں دیر نہ کرے۔ میں ان کو پاتال کے قابو سے نجات دوں گا، میں ان کو موت سے چھڑاؤں گا۔ اے موت، تیری وبا کہاں ہے؟ اے پاتال، تیری ہلاکت کہاں ہے؟ میں ہرگز رحم نہ کروں گا۔ اگرچہ وہ اپنے بھائیوں میں برومند ہو تو بھی پوربی ہوا آئے گی۔ خداوند کا دم بیابان سے آئے گا، اور اس کا سوتا سوکھ جائے گا، اور اس کا چشمہ خشک ہو جائے گا۔ وہ سب مرغوب ظروف کا خزانہ لوٹ لے گا۔ سامریا اپنے جرم کی سزا پائے گا، کیونکہ اس نے اپنے خدا سے بغاوت کی ہے۔ وہ تلوار سے گر جائیں گے، ان کے بچے پارا پارا ہوں گے، اور باردار عورتوں کے پیٹ چاک کیے جائیں گے۔ 14واں باب۔ ہوسیہ اسرائیل سے التجا کرتا ہے۔ اے اسرائیل، خداوند اپنے خدا کی طرف رجوع لا، کیونکہ تو اپنی بدکرداری کے سبب سے گر گیا ہے۔ کلام لے کر خداوند کی طرف رجوع لاؤ اور کہو، ہماری تمام بدکرداری کو دور کر اور فضل سے ہم کو قبول فرما، تب ہم اپنے لبوں سے قربانیاں گزرانیں گے۔ اسور ہم کو نہیں بچائے گا، ہم گھوڑوں پر سوار نہیں ہوں گے، اور اپنی دستکاری کو خدا نہ کہیں گے، کیونکہ یتیموں پر رحم کرنے والا تو ہی ہے۔ خداوند اسرائیل کے لیے نئی زندگی کا وعدہ کرتا ہے۔ میں ان کی برگشتگی کا چارہ کروں گا، میں کشادہ دلی سے ان سے محبت رکھوں گا، کیونکہ میرا قہر ان پر سے ٹل گیا ہے۔ میں اسرائیل کے لیے اوس کی مانند ہوں گا، وہ سوسن کی طرح پھولے گا اور لبنان کی طرح اپنی جڑیں پھیلائے گا۔ اس کی ڈالیاں پھیلیں گی، اور اس میں زیتون کے درخت کی خوبصورتی اور لبنان کی سی خوشبو ہوگی۔
اس کے زیر سایہ رہنے والے بحال ہو جائیں گے۔ وہ گیہوں کی مانند تر و تازہ اور تاک کی مانند شگفتہ ہوں گے۔ ان کی شہرت لبنان کی مے کسی ہوگی۔ افرائیم کہے گا، اب مجھے بتوں سے کیا کام؟ میں خداوند نے اس کی سنی ہے اور اس پر نگاہ کروں گا۔ میں سرسبز سرو کی مانند ہوں، تو مجھ ہی سے برومند ہوا۔ حاصل کلام۔ دانش مند کون ہے کہ وہ یہ باتیں سمجھے، اور دور اندیش کون ہے جو ان کو جانے؟ کیونکہ خداوند کی راہیں راست ہیں اور صادق ان میں چلیں گے، لیکن خطا کار ان میں گر پڑیں گے۔